الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى يرفع العلم برفع العلماء، أو كما قال صلى الله عليه وسلم، رواه البخاري. بزرگو بھائیو، دوستو، عزیزو، میں اس وقت اس سکت میں نہیں ہوں کہ حضرت کی زندگی میں بیان کر سکوں. میں آپ کے کون سے پہلو کو اجاگر کروں، آپ کے مصلحانہ انداز کو بیان کروں یا آپ کے محدثانہ انداز کو، آپ کے فقیرانہ انداز کو بیان کروں یا آپ کے زاہدانہ انداز کو، آپ کے تعلق مع اللہ و تعلق مع رسول کو بیان کروں. ان آنکھوں نے اتنے قریب سے جو حضرت کو دیکھا ہے، ایسی شخصیت نظر نہیں آتی جن کا زاہدانہ مجاز ساری زندگی نیچے پتلی سی چادر پر سو کر گزار دی. میں نے کل ہی بل صاحب کو کہا، ساری زندگی غریب رہا اور غریبانہ زندگی گزار کر روانہ ہو گیا. یہ مسئلہ مسلم ہے کہ دنیا میں جب انبیاء نہ رہے تو دنیا میں کوئی دوسرا باقی رہ نہیں سکتا ہے، وہ چاہے اولیاء ہو، چاہے محدث ہو، چاہے فقی ہو، چاہے زاہد ہو، چاہے صوفی ہو، ہر ایک کو اس دنیا سے رخصت ہونا ہے. میں خود اپنے دل کو کل سے تسلی دے رہا ہوں کہ میرے والد صاحب کا جب انتقال ہوا تھا اور میں نے فجر کے بعد حضرت کو فون کیا کہ حضرت میرے والد صاحب کا انتقال ہو گیا اور ابھی 10 بجے تدفین ہے، تو حضرت نے جو قریب بیٹھے ہوں گے ان سے کہا کہ بھائی، حنیف کے والد صاحب کا انتقال ہوا، 3 مرتبہ قل ہو اللہ پڑھ کے ایصال ثواب کر دو. اور پھر مجھے فون پر کہنے لگے، پیارے، جب سارے نبیوں کا سردار مر گیا تو میرا باپ کیا ہوتا ہے، میری ماں کیا ہوتی ہے. بس اس لفظ سے مجھے ایسی تسلی ہو گئی. تو یہ مسئلہ مسلم ہے کہ جب دنیا میں انبیاء نہ رہے بلکہ انبیاء کے سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ رہے، حضرت کے حالات میں جو موت کو بیان کیا ہے روایتوں میں، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موت، عالم کا جو صدمہ، اور صحابہ کرام کی بے چینی، اور صحابہ کا اضطراب، اور صحابہ کی کیفیات. حضرت قریباً 12 دن بیمار رہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قریباً 12 دن بیمار رہے، اور حضرت کی بیماری کی ابتدا درد سر سے ہوئی تھی. آپ بقیہ غرقد میں تشریف لے گئے تھے اور وہیں درد سر آپ کا شروع ہوا، اور آپ نے آ کر حضرت عائشہ سے فرمایا: وارآسا عائشہ، میرا سر میں بہت درد ہے. تو حضرت عائشہ نے فرمایا: میرے سر کے درد کو دیکھ کر آپ اپنے سر کے درد کا مجھے کہنے لگے. حضرت عائشہ جب انتقال ہوتا ہے تو کہہ رہی ہے: مجھے کیا معلوم تھا کہ میرے آقا درد سر میں دنیا سے رخصت ہو جائیں گے. دن بدن مرض بڑھتا رہا. جمعرات کو عشاء کی نماز میں حضرت کی بیماری میں بہت اضافہ ہو گیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: مروا ابا بکر ان یصلی بالناس، ابو بکر سے کہو کہ میری جگہ نماز پڑھائیں. حضرت عائشہ کی چاہت یہ تھی کہ ابا جی نہ پڑھائیں، اور حفصہ کی چاہت یہ تھی کہ میرے والد صاحب پڑھائیں، اس لیے کہ حفصہ کے دل میں یہ تھا کہ آج حیات نبوی میں جو امام بنا وہ وفات رسول کے بعد بھی امام رہے گا، تو میرے ابا کا مقام ہو جائے.
اور عائشہ کی چاہت یہ تھی کہ حضرت کا حلیہ یہ بتا رہا ہے کہ اب رہنے والے نہیں ہیں، لوگ کہیں میرے والد کو منحوس نہ کہیں کہ جب سے ابو بکر مصلے پر آیا تب سے حضور مصلے پر نہیں آئے۔ تو عائشہ کے دل میں تھا کہ میرے باپ کو کوئی منحوس نہ کہے، اور حفصہ کے دل میں تھا کہ میرے والد امام بن جائیں۔ حضرت سے درخواست کی کہ حضرت، ابو بکر رقیق القلب ہے، نماز نہیں پڑھا پائیں گے، آپ عمر سے فرمائیے۔ حضرت نے فرمایا، مروا ابا بکر ان یصلی بالناس، چار مرتبہ کہنے کے بعد حضرت نے فرمایا، انتن صواحبات یوسف، تم یوسف پر جو الزام لگا تھا وہ سہیلیاں معلوم ہوتی ہو، یعنی ظاہر کچھ ہے، اندر میں کچھ ہے تمہارے۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ، یہ حضور کا اشارہ تھا اس بات کی طرف کہ میرے مصلے پر ابو بکر ہی رہے گا، اس لیے کہ میرے مرنے کے بعد میرا نائب بھی ابو بکر ہی رہے گا، یہ اشارہ تھا اس بات کی۔ سنیچر کو حضرت پر بار بار غشی تاری ہو رہی تھی، آپ نے اپنے اوپر مشکیزے پانی کے دلوائے۔ میں صرف ان باتوں کو اس لیے تذکرہ کر دیتا ہوں کہ کچھ دل کو سکون ہو جائے۔ مشکیزے پانی کے دلوائے اور پھر فرمایا، ظہر کی نماز ہو گئی؟ فرمایا، حضرت آپ کا انتظار ہے۔ فرمایا، اچھا مجھے مسجد میں لے چلو۔ تو ایک طرف چچا عباس اور ایک طرف حضرت علی، دونوں کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اللہ کے نبی اپنے پاؤں گھسکتے ہوئے مسجد میں تشریف لے گئے۔ ابو بکر مصلے پر تھے، ایک طرف ہو گئے، حضرت مصلے پر پہنچے اور بیٹھ کر نماز پڑھائی، اور ابو بکر مکبر بنے۔ یہ ایک سنیچر کی نماز تھی، اور اس کے علاوہ ایک نماز اور ہے، اور پیر کے دن صبح فجر کی نماز کے بعد صدیق نماز پڑھا رہے تھے، حضرت میں سکت نہیں تھی، آپ نے اسی حجرہ شریفہ میں جس میں ابھی آرام فرمائے بیٹھ کر آپ نے نماز پڑھی، اور پھسلتے پھسلتے دروازے کے پاس گئے، چونکہ ہمت نہیں تھی چلنے کی، اور یوں پردہ ہٹایا اور اپنے صحابہ کو دیکھنے لگے۔ ابو بکر نماز پڑھا رہے تھے، حضرت مسکرائے، صف یہاں تک تھی دروازے کے قریب۔ صحابہ فرماتے ہیں کہ کنکھیوں سے ہم نے جب نبی کو دیکھا تو ہمیں اتنی خوشی تھی کہ دل میں یہ ہوا کہ شاید حضرت تشریف لائیں گے، اور اس خوشی کی وجہ سے قریب تھا کہ ہم نماز توڑ دیتے، لیکن حضرت مسکرائے اور مسکرا کر پردہ ڈال دیا اور پھر اندر تشریف لے گئے۔ محدثین بحث فرماتے ہیں کہ حضرت کیوں مسکرائے، اکثر محدثین نے یہ لکھا ہے کہ حضرت کی مسکراہٹ اس بات پر تھی کہ اللہ، میں جب آیا تھا تو تنے تنہا محمد تھا، آج میری جماعت تیار ہو چکی ہے، اب اگر تو نے مجھ کو اٹھا بھی لیا تو کوئی حرج نہیں۔ اس پر حضرت کو ہنسی آئی۔ حضرت شیخ مولانا محمد زکریا صاحب کاندھلوی ثم المحاضر المدنی نور اللہ مرقدہ فرماتے ہیں کہ محدثین کی بات میرے سر پر، لیکن میرے دل میں بھی ایک خیال گزرتا ہے کہ حضرت کو مسکراہٹ اس لیے آئی، ہنسی اس لیے آئی کہ جب اپنے مصلے پر ابو بکر کو دیکھا تو دل میں آیا کہ اللہ، تو نے مجھ کو اٹھا بھی لیا تو کوئی حرج نہیں، میرا ابو بکر میری امت کو سنبھال لے گا۔ اور واقعتاً ابو بکر نے سنبھالا۔ نماز کے بعد صدیق اکبر کمرے میں تشریف لائے، بیتی ہی تھی، پردے کا کوئی سوال نہیں تھا، حضرت کے چہرے پر نور بہت تھا۔ تو صدیق اکبر نے فرمایا کہ حضرت، آج طبیعت بڑی اچھی ہے آپ کی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، حضرت آپ کی طبیعت آج بڑی اچھی لگتی، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں مکہ میں صنح پر جا کر آؤں، ایک جگہ تھی مدینے سے قریب۔ حضرت نے فرمایا، ہو آؤ۔ صدیق اکبر وہاں پہنچے اور اطلاع ملی کہ اللہ کے نبی دنیا سے رخصت ہو گئے۔ جو غار کا ساتھی، جو ہجرت کا ساتھی، جو حضر و سفر کا ساتھی، جو ہر وقت کا ساتھی، وہ موت کے وقت وہاں ہے۔ جیسے اطلاع پہنچی دورے دورے آئے، سیدھے حجرہ شریفہ میں چلے گئے، یمنی چادر
آپ پر اڑائی گئی تھی، آپ کی چہرے سے چادر ہٹائی صدیق اکبر نے اور پیشانی پر بوسا دیا اور فرمایا لا یجمع اللہ علیک موتتین یا رسول اللہ، اللہ کے حبیب اللہ آپ پر دو موتوں کو جمع نہیں کرے گا. اس کے بہت سارے مطالب محدثین نے بیان فرمائے، ایک مطلب یہ ہے کہ ابھی جو وفات ہو گئی ہو گئی، قبر میں جانے کے بعد جب آپ زندہ ہوں گے تو قیامت تک زندہ رہیں گے. اور ایک دوسرا مطلب یہ بیان کیا کہ حضرت آپ بھی مر جائیں اور آپ کی شریعت بھی مر جائیں، یہ نہیں ہو سکتا ہے. آپ دنیا سے گئے لیکن آپ کی شریعت قیامت تک زندہ رہے گی. یہاں محدثین نے سوال کیا کہ حضرت کا چہرہ انور منور تھا، ابھی تو صدیق دیکھ کر گئے کہ بڑے اچھے ہیں، اور ابھی کیا ہو گیا تھوڑی دیر میں؟ حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے، حضرت مولانا زکریہ صاحب رحمت اللہ علیہ، کہ اہل اللہ کے چہرے پر مرنے سے پہلے اللہ ان کی عبادتوں کا نور ڈال دیتا ہے. عالم شرط نہیں ہے، یاد رکھنا، کوئی بھی ہو، عالم ہو غیر عالم ہو، اللہ کا نیک بندہ ہونا چاہیے. فرمایا کہ اہل اللہ کے چہرے پر اللہ مرنے سے پہلے عبادت کے انوار ڈال دیتا ہے، اور انہی نور کو دیکھنے والے صحت سمجھ لیتے کہ یہ صحت ہو گئی. فرمایا جب اولیاء اللہ کے انوار کا یہ عالم تھا تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادتوں کے انوار کا کیا کہنا. فرمایا انہی انوار کو صدیق اکبر نے صحت سمجھ لیا، ورنہ یہ صحت نہیں تھی، وہ عبادتوں کے انوار تھے جو آپ کے چہرے پر جھگمگا رہے تھے. میں نے آج جب حضرت کا فوٹو دیکھا انتقال کے بعد کا، وہ چہرہ منور، وہ بھرا ہوا چہرہ شیخ کا، میں نے جب آج فوٹو دیکھا میں نے کہا ایسا معلوم ہو رہا ہے کہ اللہ نے تیری عبادت کا سارا نور تیرے چہرے پر ڈال دیا ہے. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین ہوئی، بخاری شریف میں ہے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب دفن کر کے تشریف لائے تو حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بہرحال بیٹی ہے، فرمایا انس اپنے نبی کو دفن کر دیا تم نے، اور اپنے نبی کی قبر پر مٹی ڈالتے ہوئے تمہارے ہاتھوں میں ہچکچاہٹ نہیں آئی، تم نے اپنے نبی پر مٹی ڈال دی. حضرت انس نے فرمایا ہمارا جی بھی نہیں چاہتا تھا لیکن نبی ہی کا حکم تھا، ہمیں اس پر عمل کرنا پڑا. بہرحال میرے بھائیو، جب امام الانبیاء دنیا سے تشریف لے گئے تو پھر کیا شیخ اور کیا پیر اور کیا استاذ اور کیا محدث اور کیا فقیہ، ہر ایک کو اس دنیا کو چھوڑ کر جانا ہے. لیکن صدمہ اس بات کا ہوتا ہے کہ اہل اللہ کے پاؤں تلے بہت سارے فتنے دبے ہوئے ہوتے ہیں، اللہ والوں کے پاؤں کے نیچے اللہ تعالیٰ بہت سارے فتنوں کو دباتا ہے، جب وہ اٹھتے ہیں تو فتنوں کے دروازے کھلتے ہیں. اہل اللہ کے اٹھ جانے سے وہ اللہ والے، وہ علماء، وہ مشائخ کہ جن کے سینے اللہ کی یادوں سے تر بتر تھے، جب وہ دنیا سے رخصت ہوتے ہیں تو حقیقت یہ ہے کہ علم بھی ان کے ساتھ چلا جاتا ہے. اب وہ حدیثانہ دقیق بحثیں ہم کہاں سے سنیں گے، محدثانہ بحثیں ہم کہاں سے. عجیب و غریب حضرت بحث فرمایا کرتے تھے. ابھی رمضان سے قبل کھرور جب تشریف لائے تو بخاری شریف کے درس کے درمیان حضرت نے وزن اعمال پر گفتگو کرتے کرتے، یہ تو ایک دو مثال ہے ورنہ میں کہاں بیان کروں گا حضرت کے محدثانہ انداز کو، وزن اعمال پر گفتگو کرتے کرتے فرمایا کہ ایک قول یہ ہے نام اعمال تولے جائیں گے، اور حدیث بطاقہ پیش کی جو ترمذی شریف کی روایت ہے کہ 99 دفتر گناہوں کے ہوں گے.
اور پھر اللہ ایک پرچی نکالے گا, لا الہ الا اللہ اس میں لکھا ہوگا اور وہ جھک جائے گی. یہ دلیل پیش کرنے کے بعد حضرت نے فرمایا اس پر ایک سوال ہے, اور وہ سوال یہ ہے کہ ایک پرچی کا وزن 99 دفتر کے مقابلے میں کیسے ہو گیا؟ عقل سے بالاتر بات ہے. 99 دفتر کا وزن بہت زیادہ, وہ بھی اتنے بڑے بڑے دفتر تحد نظر, پرچی کی حیثیت کیا؟ اس سوال کو کرنے کے بعد فرمایا حقیقت یہ ہے کہ قیامت میں روح کا وزن ہوگا, جسم کا وزن نہیں ہوگا. اسی لیے موتے موتے لیکن ایمان کے نہ ہونے کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے. اور دبلا پتلا عبداللہ ابن مسعود, جس کی پنڈلی پتلی پتلی تھی اور مسواک توڑنے چرے تو لنگی ہٹ گئی, تو پتلی سی پنڈلیاں دیکھ کر, چونکہ عبداللہ ابن مسعود ناتے قد کے تھے, چھوٹے قد کے تھے اور بہت دبلے پتلے تھے, اور یہ پتلی پتلی پنڈلیاں نیچے صحابہ نے دیکھا تو ہنسنے لگے. فرمایا عبداللہ ابن مسعود کی پنڈلیاں قیامت کے دن وزن اعمال میں احد پہاڑ سے زیادہ وزنی ہوگی. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لرجل عبداللہ اثقل فی المیزان من احد. یہ الفاظ ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی, لرجل عبداللہ اثقل فی المیزان من احد. فرمایا قیامت میں روح کا وزن ہوگا, اعمال جسم کا وزن نہیں ہوگا. تو اب 99 دفتر میں جو چیز ہے وہ اعمال انسان ہے, انسان کے اعمال ہیں, انسان کے گناہ ہیں, اور انسان فانی ہے تو اس کے اعمال بھی فانی. اور پرچی میں توحید ہوگی, لا الہ الا اللہ, اور توحید اللہ کی صفت ہے. جو باقی ہے اللہ باقی, اس کی صفت بھی باقی, تو بقا کے مقابلے میں یہ سب فنا ہو جائے گا. یہ جو جواب دیا, اس کے بعد حضرت نے ختم بخاری پر گھر میں آرام فرمایا. 3 بجے اٹھے, جو کچھ بات کرنا تھا. مجھے امریکہ سے ایک بڑے عالم کا میسج آیا میرے فون پر کہ میری 75 سال کی عمر ہو گئی, میں نے زندگی میں پہلی مرتبہ یہ بات سنی, اور اتنی مدلل طریق پر. تو حضرت جب اٹھے تو چائے پیتے پیتے میں نے کہا کہ حضرت یہ ایک عالم صاحب کا میسج آیا حضرت نے, جو آج صبح بات پیش کی. حضرت نے فرمایا میں نے بھی اپنی زندگی میں آج پہلی مرتبہ کہی, میں نے کسی کتاب میں نہیں دیکھا. مجمع میں کوئی مخلص ہوگا اس کی توجہ سے اللہ نے میرے دل پر ڈال دی. ایسی تو بے شمار محدثانہ گفتگو ہے. جب بخاری شریف پر آتے تھے تو جو احادیث کو کھولتے چلے جاتے تھے, روایتوں کے اوپر وضاحت کرتے چلے جاتے تھے, اور ایسی دقیق سے دقیق بات. کتاب العلم کے اندر مجھے بات یاد آ گئی, اہل علم موجود ہیں, ان کے لیے بہت بڑا سہارا ہوگا, دلیل ہو جائے گی, اس لیے کہ آج کل بہت سارے ان باتوں کا انکار کرتے ہیں. کتاب العلم میں واقعہ موسیٰ علیہ السلام کو امام بخاری نے پیش کیا طلب علم کے لیے نکلنے پر. تو موسیٰ اور خضیر کا جو واقعہ چلا, اس میں 3 واقعے پر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت خضیر نے فرما دیا کہ فراق بینی و بینک, اور اس کے بعد تینوں کی حقیقت بیان کی. یہ تو ہے پوری روایت. اس کے بعد نبی علیہ السلام اس واقعے کو بیان کرتے ہوئے جو جملہ فرماتے ہیں, فرمایا لو سکت موسیٰ, اگر موسیٰ خاموش رہتے تو اور بھی باتیں خیزر سے کھلتی چلی جاتی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اگر موسیٰ خاموش رہتے تو اور بھی باتیں کھلتی چلی جاتی. اب یہاں شیخ نے استدلال کیا, اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اہل اللہ کی باتوں کو سننا
اور اہل اللہ کی کرامتوں کو سننا یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جملے سے ثابت ہوا. آج کل لوگ کہتے ہیں کیا کرامتیں ہوتی ہیں, ان کو کیا سنا جائے, کیا معلوم سچی جھوٹی. خود اللہ کے نبی تمنا فرما رہے ہیں کہ اگر موسیٰ خاموش رہتے تو اور واقعات کھلتے. معلوم ہوتا ہے اہل اللہ کی کرامتوں کو, ان کی باتوں کو سننا یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پسند فرمایا. تو اس طرح پر استدلال فرماتے تھے روایت سے کہ طبیعت ہل جاتی تھی. ایک جگہ پہنچے تو گفتگو کرتے ہوئے فرمایا احناف نے محرم کی شرط میں 3 دن 3 رات کی قید لگائی, 3 ایام و لیالیہا من محرم شرط. اور استدلال بخاری کی روایت سے ہے کہ 3 دن 3 رات یعنی سفر شرعی ہو تو محرم شرط. اور امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے 1 دن 1 رات 17 میل پر بھی محرم کی شرط لگائی, دونوں باتیں پیش کی. اس کے بعد کہنے لگے میں کہتا ہوں یہ روایت 6 طرق سے منقول ہے. 3 ایام و لیالیہا 3 ایام, یومین و لیلتین یومین, یومن و لیلتن یومن, یہ 6 طریق اور 6 کی 6 بخاری میں. فرمایا حنفیہ نے 3 ایام کے مفہوم سے استدلال کیا کہ مادون الثلاث بغیر محرم کے سفر کر سکتے ہیں, یعنی 3 دن پر تو محرم شرط لیکن 3 سے اندر اندر سفر شرعی سے اندر اندر تو بغیر محرم کے سفر کر سکتے ہیں. تو مفہوم سے جواز پر استدلال کیا. اور امام شافعی نے 17 میل 1 دن کی مسافت پر بھی منطوق سے عدم جواز پر استدلال کیا. اور منطوق اور مفہوم کا تعارض ہوگا تو منطوق کو ترجیح ہوگی نہ کہ مفہوم کو. یہ کہہ کر فرمایا میرے نزدیک امام شافعی کی بات راجح ہے. دلائل کے اعتبار سے جب حضرت بیان فرماتے تھے, احادیث مبارکہ کو جب کھولتے تھے, جو کچھ اس عاجز کے پاس 2 لفظ ہے وہ حضرت ہی کا فیض ہے, حضرت ہی کی برکتیں ہیں. نہ معلوم ایک مرتبہ مجھے حج میں کہنے لگے حنیف تیرے لیے میں نے ابھی کچھ دعا کی, واللہ عالم کیا دعا کی. بہرحال محدثانہ انداز سے جب گفتگو فرماتے تھے روات پر, الفاظ حدیث پر اور حوالے جات کی بھرمار کرتے تھے اور عبارتوں کی عبارتیں زبانی پڑھتے چلے جاتے تھے, ایسا معلوم ہوتا تھا کہ جیسے رات کو یاد کر کے آئے ہوئے ہیں, حالانکہ وہ برسوں پہلے دیکھا ہوا ہوتا تھا. اور یہ تو حدیثانہ انداز, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ زاہدانہ انداز حضرت کا, ساری زندگی نیچے سو کر گزار دی. میرے گھر پر آئے 20 سال سے کھرور آ رہے تھے دارالعلوم کے اندر, 20 سال سے شاید 2 مرتبہ پلنگ کے اوپر سوئے, ورنہ جب بھی آئے نیچے ہی سو گئے, کبھی اوپر نہیں سوئے. آخرت کا استحضار اتنا تھا کہ روتے بہت تھے, بات بات میں رونا, بات بات پہ رونا. اور یہ کہا کرتے تھے قبر میں جاؤں گا مجھ سے سوال ہوگا, میں جواب دے پاؤں گا یا نہیں دے پاؤں گا. آخرت کا استحضار ہمیشہ ہمیں نصیحت کرتے تھے کثرت سے درود شریف پڑھو. اور فرماتے تھے میرے حضرت نے مجھ کو کہا ہے, یعنی حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ نے جب مجھے اجازت دی تھی تو مجھے یوں کہا تھا یونس ہمیشہ درود شریف کا اہتمام کرنا, اس لیے کہ میں نے اس کے بڑے فائدے دیکھے. اور فرمایا تکبر نہ کرنا, حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا یونس تکبر نہ کرنا, اپنے آپ کو حقیر سمجھنا, اپنے آپ کو چھوٹا سمجھنا. ہمیں بھی یہی نصیحت کرتے تھے. ایک مرتبہ جملہ فرمایا کہ اللہ محمد بن طاہر پتنی رحمت اللہ علیہ نے مجمع البحار میں فرمایا ہے ان للعلم طغیان کطغیان المال, جیسے مال کا ایک پراؤد اور غرور ہوتا ہے علم کا بھی ایک پراؤد اور غرور آ جاتا ہے,
فرمایا جب علم کا پراؤد آتا ہے تو مجمع البحار میں محمد بن طاہر پتنی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وہ عالم اپنے جہنم کے راستے کو ہموار کر رہا ہے. میرے عزیزو, اگر اہل علم ہیں تو اس بات کو یاد رکھ کے اپنے علم پر پراؤد نہ کریں, غرور نہ کریں. ہم نے حضرت کو کبھی کسی کی تنقیص کرتے نہیں دیکھا. اختلاف رہا حضرت کو, بعض مسائل میں اختلاف رہا بعض علماء سے, لیکن کبھی کسی کی تنقیص نہیں, کبھی کسی کی برائی نہیں, کبھی کسی کی اس طرح تردید نہیں کہ عوام کے دل میں کوئی مسئلہ پیدا ہو جائے. علامہ ابن حمام رحمت اللہ علیہ کے اوپر ہمارے سبق کے درمیان حضرت نے ایک جملہ کہہ دیا تھا, سائے حجازی اور سائے عراقی پر جب بحث آ گئی تو لمبی بات ہے, علمی بات ہے, وہ آپ نہیں سمجھ پاؤ گے. بہرحال امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ مدینہ شریف تشریف لے گئے, فرمایا میرا مناظرہ ہوا 50 ابنائے صحابہ سے. امام ابو یوسف فرماتے ہیں تو 50 ابنائے صحابہ اپنے سا کو لے کر آئے. امام ابو یوسف کہتے ہیں کہ میں نے اس کو ناپا تو وہ 5.25 رتل کا تھا, یعنی سائے عراقی نہیں تھا, سائے حجازی تھا. امام ابو یوسف کہتے ہیں فرجا تو فی ہادہ المسئلہ الى سائل حجاز, میں نے سائے عراقی سے سائے حجازی کی طرف رجوع کیا. علامہ ابن حمام رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ یہ واقعہ غلط ہے, امام ابو یوسف نے کوئی رجوع نہیں کیا. اور دلیل امام ابو یوسف کی ابن حمام نے یہ پیش کی کہ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ کے علوم کے حامل امام محمد ہے, امام محمد نے امام ابو یوسف کے تمام علوم کو نقل فرمایا ہے. اگر یہ مسئلہ صحیح ہوتا اور یہ مسئلہ واقعتاً ہوا ہوتا تو امام محمد ضرور اس بات کا تذکرہ فرماتے, لیکن امام محمد نے اپنی 6 کتابوں میں کسی کتاب میں اس کا ذکر نہیں فرمایا. اس کا مطلب یہ واقعہ غلط ہے. یہاں تک کی بات ابن حمام کی پیش کی شیخ نے, اور اس کے بعد فرمایا میں کہتا ہوں کہ امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ نے اپنے قلم سے, اپنے ہاتھوں سے, اپنی کتاب کتاب القضات میں یہ واقعہ لکھا ہے. اور صاحب کتاب جب اپنا واقعہ لکھ رہا ہے تو تردید کی کیا گنجائش ہو سکتی, کیسے تردید کی جائے. میں کہتا ہوں ابن حمام کے پاس علم کم تھا, بس حضرت نے جوش میں کہہ دیا ابن حمام کے پاس علم کم تھا. اس کے بعد سبق ختم ہو گیا. دوسرے دن سبق میں آتے ہی رونا شروع کر دیا زارو قطار, اور فرمایا بچوں کل میں نے ابن حمام پر ایک جملہ کہہ دیا تھا کہ علم کم تھا. فرمایا نانا, ابن حمام کا علم بہت تھا, اگر ابن حمام کی پاؤں کی راکھ مجھے کوئی لا کر کے دے دیں تو میں اسے اپنا سرما بنا لوں گا. فرمایا ان کا علم بہت تھا. حقیقت یہ ہے کہ کتاب القضات ابن حمام کو پہنچی نہیں ہوگی, اس لیے انہوں نے یہ کہا, اگر کتاب پہنچی ہوتی تو یہ نہ فرماتے اس انداز سے فرماتے تھے کہ اکابر کی تنقیص لازم نہ آئے. آج ہمارا حال یہ ہو گیا کہ ہم دو مسئلے نہیں جانتے ہیں کہ اپنے بزرگوں کے اوپر تنقید, اپنے بزرگوں پر تبصرہ. ایک صاحب نے صاحب ہدایہ سے متعلق کہہ دیا, ابھی نو وارد طالب علم فارغ ہو کر آیا ہے 1-2 سال کا, صاحب ہدایہ سے متعلق کہہ دیا کہ صاحب ہدایہ کے پاس سلیقہ نہیں تھا. میرے بھائیوں, ہمیں کیا آتا ہے کہ ہم اپنے اکابر پر تنقید کریں, ہم اپنے بزرگوں کی توہین کریں. اور یہ یاد رکھیں جنہوں نے بزرگوں کی توہین اور تنقید کی ہے ان کی نسلوں میں دین تو بہت دور کی بات, ان کی نسل خرافات پر چلی جاتی ہے. مولانا قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم سے میں نے ایک واقعہ سنا. مولانا نے فرمایا کہ میرے مدرسے کا واقعہ ہے, بیت المعارف کا, الہ آباد کا. ایک مدرس صاحب نے ایک طالب علم کو کسی مسئلے پر 2 تھپڑ مارے تو اس کے والد نے اٹھا کر اس مدرس کو مارا, اس کی توہین کی. وہ اللہ والے مدرس تھے, وہ دل کی یادوں سے بھرے ہوئے مدرس تھے. ان کا بچہ 22 سال کی عمر میں شیعہ بن گیا, تشیع میں چلا گیا, خرافات میں مبتلا ہو گیا, ضلالت میں مبتلا ہو گیا.
اسی لیے حضرت ہمیشہ ہم کو کہتے تھے کہ اگر بزرگوں کی کوئی بات دلائل کی روشنی میں تمہیں غلط بھی معلوم ہو تو اس کو بیان کیا جائے لیکن تنقیص نہ کی جائے، تردید اور تنقیص کبھی ہونی نہیں چاہیے، یہ حضرت کا ایک مزاج تھا۔ تو میں بھی اہل علم سے گزارش کرتا ہوں کہ میرے بھائیوں، میں چھوٹا سا طالب علم ہوں، اکابر پر تنقید نہ کرو، تنقیص نہ کرو۔ حضرت گنگوہی نور اللہ مرقدہ نے لکھا ہے، آج بھی آپ دیکھ سکتے ہیں حضرت کی کتاب میں، کہ جنہوں نے اپنے بزرگوں پر تنقید کی اور تنقیص کی، اللہ مرنے کے بعد ان کا چہرہ، موت کے بعد ان کا چہرہ قیامت تک قبلے کی طرف رہنے نہیں دیتا، ان کے چہرے کو پھیر دیتا ہے۔ حضرت گنگوہی نے لکھا ہے کہ اگر میری بات پہ یقین نہ آتا ہو تو تنقید کرنے والوں کی قبر کھول کر دیکھ لو، اتنی پختگی کے ساتھ حضرت نے فرمایا ہے۔ تو تنقید سے باز آئیں، تنقید سے باز آئیں۔ یہ تو اکابر کے باب میں ہوا، خود ہم اہل علم آپس میں بھی ایک دوسرے کی تنقید نہ کرے، تنقیس نہ کرے۔ ٹھیک ہے اختلاف رائے ہوتا ہے، اپنے اپنے دلائل ہوتے ہیں، دلائل اپنی جگہ ہیں، مسائل اپنی جگہ ہیں، لیکن کسی کی شان میں گستاخی کرنا، ان کی تنقیس کرنا، ان کی تردید کرنا، اور اس انداز سے کہ سوشل میڈیا پر ان کو ذلیل کرنے کی کوشش کرنا اور ان کی توہین کرنا، یاد رکھو میرے بھائیو، خطرہ ہے اس بات کا کہ مرنے سے پہلے اللہ مجھے ذلیل نہ کر دے، اس سے بہت باز آئے۔ ٹھیک ہے مسائل میں اختلاف ہوتا ہے، ہمارے اکابر کے وہاں بھی اختلافات رہے، کہاں اختلاف نہیں تھے۔ حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو اپنے پیر و مرشد حضرت تھانوی سے ایک مسئلے میں بڑا اختلاف تھا، دلائل دونوں طرف سے چلتے رہے، حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا مولوی شفیع تمہارے اپنے دلائل ہیں، تم اسی پر قائم رہو، میرے اپنے دلائل ہیں، اسی پر قائم رہوں گا، لیکن میرے دل سے تمہاری محبت میں کوئی کمی نہیں ہوگی۔ الفاظات میں پڑھے، میرے دل سے تمہاری محبت میں کوئی کمی نہیں ہوگی۔ یہ ہمارے اکابر ہیں، یہ ہمارے بزرگان دین ہیں۔ حضرت مدنی نور اللہ مرقدہ قحط پڑا یو پی میں، اور صلاۃ استسقہ پڑھنے کا وقت آیا، لوگوں نے حضرت مدنی سے فرمایا حضرت صلاۃ استسقہ پڑھائیں، ایک دن پڑھائی، دو دن پڑھائی، بارش نہ ہوئی۔ حضرت مولانا اصغر حسین صاحب سے سیاسی اختلاف تھا حضرت مدنی کو، آپ جو ہیں کانگریسی تھے اور حضرت اصغر حسین صاحب لیگی تھے، ایک سیاسی اختلاف تھا۔ لیکن تیسرے دن حضرت مدنی جب نماز کے لیے تشریف لائے تو مولانا اصغر حسین صاحب نے فرمایا، مولانا حسین صاحب آج نماز آپ نہیں پڑھاؤ گے، میں پڑھاؤں گا۔ حضرت میاں اصغر حسین صاحب نے نماز پڑھائی، اور نماز پڑھانے کے بعد جب چلے تو شاگردوں نے حضرت میاں اصغر حسین صاحب سے فرمایا، حضرت آپ تو نماز نہیں پڑھاتے تھے، آج کیسے آپ نے پڑھا لی؟ فرمایا دو دن حضرت نے نماز پڑھائی، بارش نہ ہوئی، آج بھی پڑھاتے، بارش نہ ہوتی، مقدر تھا، ضروری نہیں ہے کہ نماز پڑھیں اور بارش ہو جائے، آج بھی بارش نہ ہوتی، لوگ حضرت مولانا کو منحوس کہتے، میں حضرت مدنی کو منحوس کہلوانا نہیں چاہتا تھا، اس لیے میں نے نماز پڑھا دی۔ اپنے اکابر کی تعظیم، اپنے ہم جنسوں کی تعظیم، اپنے ہم زمان کی تعظیم، یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ حضرت شیخ کے سامنے ایک اتنا بڑا مسئلہ، جو علماء واقف ہوں گے ان کو معلوم ہوگا کہ ایک شیخ پر ایک صاحب نے بہت بڑا اشکال کر دیا تھا، بہت بڑا اشکال، بلکہ ایک ماہانہ پرچے میں شیخ کے خلاف لکھا۔ وہ صاحب جب گجرات تشریف لائے، وہ بھی مرحوم ہو گئے، اللہ کے پیارے ہو گئے، اللہ ان کی قبر کو بھی نور سے منور فرمائے، وہ بھی بہت بڑے عالم تھے۔ بہرحال وہ جب گجرات تشریف لائے تو میں نے حضرت کو فون کیا کہ حضرت وہ آئے ہوئے ہیں اور ہم ان کے پاس جانا چاہتے ہیں اور ان کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتے ہیں کہ حضرت جو انہوں نے یہ کلمات جو آپ کے لیے لکھے ہیں، ہم ان سے دلائل مانگنا چاہتے ہیں۔ حضرت نے فرمایا خبردار خبردار خبردار، ان سے کچھ نہ کہیں، یہ الفاظ ہیں۔ میرے ساتھ اور بھی بہت سارے علماء تھے، ہم نے راستے سے فون کیا کین چوراہے سے، حضرت نے فرمایا خبردار خبردار خبردار، ان کو ایک لفظ نہ کہیں، بہت ممکن ہے میرے عیوب سے ان کو کچھ چھیتے کا پتہ چلا ہو اس لیے کہا ہوگا، تمہیں ان کو کچھ کہنے کی اجازت نہیں ہے، اللہ انہیں بھی معاف کرے، مجھے بھی معاف کرے۔
یہ میں اس لیے زندگی پیش کر رہا ہوں کہ یہ ہمارے بزرگوں کی زندگی ہے، یہ ان کی طرز زندگی ہے. پوری زندگی حضرت نے کبھی کسی کا دل نہیں دکھایا. ضرور طبیعت میں حدت تھی، تیزی تھی، بول دیتے تھے کبھی، لیکن فوراً معافی مانگتے تھے. مولانا طارق جمیل صاحب کو حضرت جب پاکستان تشریف لے گئے تھے تو یہ تو طالب علم تھے مولانا طارق صاحب، تو اور حضرت کی خدمت کرتے تھے، پاؤں دباتے تھے، حضرت کو وضو کراتے تھے، طالب علم تھے وہاں. اس کے بعد جب حضرت کی ملاقات حج میں ہوئی تو حضرت نے مولانا طارق صاحب کو دانت دیا حضرت 5 سال پہلے، اور فرمایا طارق تم بیان کرتے ہو اور بیان کی وجہ سے تم میں غرور آ چکا ہے، اپنی اصلاح کی ضرورت ہے. یہ کہہ کر بہت سخت داتا، بہت سخت داتا. پھر 2-3 سال گزر گئے، ابھی 2 سال پہلے پھر مولانا ملنے گئے مولانا طارق صاحب، تو شیخ نے فرمایا طارق میں تمہیں تلاش کر رہا تھا کہ تم کب آؤ گے، اس لیے کہ میں نے 2-3 سال پہلے تمہیں داتا تھا، اب میری زندگی کا بھروسہ نہیں، میں تم سے معافی مانگنا چاہتا ہوں. تو سنو مولانا کا جملہ، مولانا طارق صاحب کا، حضرت آپ نہیں سناؤ گے تو کون کہے گا ہم کو، اس لیے کہ ہمارے سر پر بڑوں کی ضرورت ہے، اگر آپ ہماری تربیت نہیں کریں گے تو ہمارا غرور اور تکبر ہمیں پامال کر دے گا. تو حضرت نے فرمایا طارق تم میں صلاحیت ہے، طارق تم میں صلاحیت ہے. عجیب و غریب ہستی تھی، عجیب و غریب، زاہدانہ زندگی اتنی کہ کبھی ایک پیسہ اپنے پاس نہیں رکھا. 6 سال پہلے ایک صاحب نے 25,000 روپے حضرت کو دیے، اس کے 4 مہینے کے بعد ان صاحب نے حضرت کو کہا کہ حضرت وہ زکات کے تھے، تو حضرت نے فرمایا تمہیں مجھ کو کہنا چاہیے تھا، میں نے تو مہمانوں میں استعمال کر لیے. اب اس کے بعد 25,000 نکالنا شروع کیا، اور کتنے نکالے، خود میرے ہاتھ سے 2.5 لاکھ تو دے چکے ہیں. میں جب بھی جاتا ہوں، بعض لوگوں کے ہدایا ہوتے ہیں، میں پیش کرتا ہوں کہانی، گن لو کتنے ہیں، وہ 25,000 زکات کے میرے سر آ گئے تھے، جاؤ مدرسے میں دے دو. 2.5 لاکھ کے قریب تو میں نے دیے، لیکن وہ 25,000 دیتے ہی رہے، دیتے ہی رہے، دیتے ہی رہے. میرے انداز کے مطابق 6 لاکھ سے زائد دے چکے ہوں گے، اور فرمایا مجھے اطمینان نہیں ہو رہا ہے، مجھے اطمینان نہیں ہو رہا ہے. فرمایا یہ زکات کی رقم یہاں کیسے آ گئی، جو آیا بس تقسیم کر دیا، جو آیا اپنے پاس کچھ. ایک صاحب مجھے 2 سال سے $5,000 ہدیہ دیتے تھے شیخ کے لیے. میں نے حضرت کو پہلی مرتبہ جا کر دیے، کہا میں کیا کروں گا اس کو، پھر کہا اچھی بات ہے پاسپورٹ کی پرس میں رکھ دے تاکہ مجھے سفر میں یاد رہے. اور ایک صاحب یہاں سے مجھ کو 3 سال سے $500 ہدیہ دیتے، وہ بھی رکھ دیتے تھے. جب حج میں اور عمرے میں تشریف لے جاتے تو مکے اور مدینے میں جو حفظ قرآن کی مجلسیں چلتی ہیں، ان مجلسوں کے سارے طلبہ اور مدرسوں پر سب تقسیم کر دیتے. اتنا ہی نہیں، حضرت کا مزاج جب 3rd سال بیمار ہوئے مدینے شریف میں، تو ابو بکر بن لادن جو مکے اور مدینے کا اتنا بڑا کانٹراکٹر، حرمین شریفین کا اتنا بڑا آدمی، وہ عیادت کے لیے آیا اور وہ سونا لایا اور حضرت کو تھیلی میں پیش کیا، تو حضرت سوئے ہوئے تھے، فرمایا کیا ہے اس میں، ملین سلمہ کو کہا کیا ہے اس میں، تو ملین سرندیرا نے کہا کہ حضرت اس میں سونا ہے. فرمایا میں کیا کروں گا اس کو، جاؤ مارکیٹ میں بیچ دو اور اس کے پیسے مسجد نبوی میں جو تحفیظ کی کلاسیں چلتی ہے تقسیم کر دو. اپنے پاس کچھ نہیں رکھا، کچھ ایک پیسہ نہیں رکھا. میں آپ کو آپ کی زندگی کیا بتاؤں، جب ہم گجرات سے واپس چلتے تھے تو جتنا ہدیہ ہوتا تھا 2 لاکھ 2.5 لاکھ، تو کہتے تھے پہلے اس پر زکات کتنی آتی ہے وہ نکالو، حالانکہ زکات آتی ہی نہیں، ابھی تو ہدیہ آیا ہے. کہتے تھے اس پر زکات کتنی آتی ہے وہ نکال، تو مجھ سے زکات نکلواتے تھے، کہتے تھے یہ غریب بچوں کو دے دے، اور باقی اب کتنے بچ گئے، میں کہتا تھا حضرت اتنے ہیں، تو کہتے تھے اچھا اس میں سے 10,000 جو ہے میرے رمضان کے خرچ رکھ دے، اور باقی سارا مظاہر کے دونوں مدرسے میں آدھا آدھا تقسیم کر. 9 لاکھ کا حضرت نے مکان بنایا، صرف مکان بنایا تو پایا ڈالنے گئے. اس کے بعد
گئے ہی نہیں, مکان پورا ہو گیا. نگرانی کرنے والے نے آ کر بتایا کہ حضرت مکان پورا ہو گیا. تو حضرت نے ایک وقف نامہ لکھا اور فرمایا میں مظاہر قدیم میں اس کو وقف کرتا ہوں. اور پھر کہنے لگے بھائی تمہاری تو اولادیں ہیں جو تمہارے مرنے کے بعد بھیجے گی, مجھے کون بھیجے گا؟ اس لیے میں اپنی حیاتی میں اپنی اولاد بنا کر جا رہا ہوں تاکہ وہ مجھے مرنے کے بعد ثواب پہنچتا رہے. عیسیٰ علیہ ثواب کی روایت کی اذا مات الانسان انقطع عمله الا ثلاث, اس کی طرف اشارہ فرمایا. تو بہرحال میرے بھائیو زاہدانہ زندگی حضرت کی ایسی تھی کہ اپنے پاس کچھ نہیں رکھا, زمین پر سو کر کے زندگی گزار دی اور کچھ اپنے پاس نہیں, بس جس نے جو دیا پہن لیا کھا لیا مسئلہ ختم ہو گیا. اور بھوک کا عالم یہ ہے کہ کبھی بھوکے رہے تو دو دو دن تین تین دن, کبھی کسی کے سامنے بیان بھی نہیں کیا کہ میں بھوکا ہوں یا مجھے کوئی ضرورت ہے. بس اسی طرح کہ آپ کی زاہدانہ زندگی اور مصلحانہ زندگی ایسی تھی, تربیت کی زندگی ایسی تھی کہ ہماری جب تربیت فرماتے تھے, ایک مرتبہ سفر میں مجھے کہنے لگے حدیث حنیف وہ حدیث تو نے نہیں پڑھی, من نفس عن مؤمن قربۃ من قرب الدنیا نفس اللہ عنہ قربۃ من قرب الآخرۃ. میں جب اس کو سنتا ہوں, فرمایا اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو دنیا کی کسی مومن کی مصیبت کو حل کرے گا اللہ اس کی آخرت کی مصیبت کو حل کریں گے. پھر اس پر مجھے جو جملہ فرمایا وہ مجھے آپ کو سنانا ہے. فرمایا جب دنیا کی مصیبت کسی کی حل کرنے پر اللہ آخرت کی مصیبت حل کرتا ہے تو تم دنیا میں کسی کی دین کی مصیبت کو حل کرو گے تو اللہ آخرت میں کتنی مصیبت حل کرے گا. دین کی مصیبت کیا ہے؟ بچہ غلط راستے پر چل رہا ہے, اس کی تربیت کر دی, کسی کا ایمان بنا دیا, کسی کے دل میں اللہ کا شوق پیدا کر دیا, کسی کے دل میں نبی کی عظمت پیدا کر دی, کسی کا بچہ غلط لائن پر تھا آپ نے سمجھا بجھا کر اپنے سے قریب کیا اور اس کو دین کے راستے پر ڈال دیا. یہ جب دنیا کی مصیبت حل کرنے پر اللہ یہ دیتا ہے تو کسی کی دین کی مصیبت کے حل کرنے پر حق تعالی شانو ہماری آخرت کے کتنے مصائب کو حل فرمائیں گے. ایسی مصلحانہ تربیت فرماتے تھے, ایسے بہترین انداز میں تربیت. لوگ کہتے تھے حضرت سخت ہے, میں کہتا ہوں حضرت سے زیادہ شفیق کوئی نہیں تھا. دور سے ایسا لگتا تھا کہ حضرت سخت ہے, لیکن جب قریب جاتے تھے اور جو پیار آپ دیا کرتے تھے, جو محبت آپ دیا کرتے تھے, جو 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 اخلاق اور سنت نبوی علیہ صاحب الصلاۃ والسلام کے ڈھانچے میں اتنے ڈھلے ہوئے تھے, اتباع نبوی میں ایسے ڈھلے ہوئے تھے, ایسے ڈھلے ہوئے تھے. کبھی ہم نے ایسا کیا کہ جب چپل یا جوتا یا موزے پہنانے کی باری آئی اور غلطی سے ہم نے بائیں ہاتھ بائیں پاؤں میں اگر پہلے ذرا بھی ڈال دیا تو یوں مارتے تھے, کہتے تھے سلیقہ نہیں آیا تم میں, ابھی تک نبی کی بغاوتوں ہی میں زندگی گزار رہے ہو. یہ جملہ کہتے ہیں, ابھی تک نبی کی بغاوتوں ہی میں زندگی گزار رہے ہو, تمہیں نبی کا پیار کب ملے گا اگر نبی کے طریقوں پر نہیں چلو گے. تو بہت ڈانٹتے تھے, سنت نبوی کا بڑا اہتمام کروایا کرتے تھے, بہت زیادہ, ساری زندگی سنت نبوی کے خلاف کبھی نہیں سوئے. ہم نے دیکھا ہی نہیں کہ سنت نبوی کے خلاف کبھی سوئے ہو. مکہ شریف میں ٹیک لگا کر یوں بیٹھے ہوئے تھے, کسی نے چاکلیٹ دی, بڑے بڑے مالدار لوگ بیٹھے ہوئے تھے, یوں بیٹھ گئے سیدھے اور سیدھے بیٹھ کر چاکلیٹ کھائی. اب وہ مالدار لوگ ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے اور کھا رہے تھے آئس کریم. حضرت پہلے سیدھے بیٹھ گئے, منہ میں چاکلیٹ رکھے, اس کے بعد سب کو کہا سیدھے بیٹھ کر کھاؤ, میرے آقا نے پوری زندگی ٹیک لگا کر کبھی نہیں کھایا. وہاں تو کوئی پڑی ہی نہیں تھی کہ یہ مالدار ہے, اس کی دولت اور اس کا ہدیہ بن ہو جائے گا, یہ مجھے کچھ دے گا نہیں, کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہو. فرمایا سیدھے بیٹھ کر کھاؤ. ہمارا حال, خود ہمارا حال یہ, یوں ٹیک لگا کر کے ہم کھاتے ہیں آئس کریم ہو یا فروٹ ہو یا کیا کیا ہو. فرمایا اللہ کے نبی نے ما اکل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طعاماً متقیاً قط, اللہ کے نبی نے کبھی بھی ٹیک لگا کر کھانا نہیں کھایا, سیدھے بیٹھ کر کھاؤ. سنت نبوی کا بڑا اہتمام کروایا کرتے تھے, بہت زیادہ اہتمام. ایک مرتبہ سفر میں ہم لے کر چل رہے تھے, رات کی تھکاوٹ تھی, تہجد میں نہیں اٹھ پائے,
فجر کی نماز کے بعد پورا مجمع ایسے بیٹھا ہوا تھا اور ہم جو دو چار شاگرد خدام تھے ساتھ میں تھے. حضرت نے داتنا شروع کیا, فرمایا کمینوں مردودوں تم نے فجر تہجد نہیں پڑھی. کہنے لگے شیخوخت بگاڑتے ہو, شیخوخت بگاڑتے ہو. فرمایا اللہ کے وہاں نام نہیں چلتا, کام چلتا ہے. بڑے بننے سے کچھ نہیں ہوگا, فرمایا کام کرو اس کا. دنیا میں تمہارے باپ کو بھی کام پسند ہے تو اللہ کو بھی کام پسند ہے. اور پھر فرمایا بہت دل کی بات حضرت نے فرمائی, فرمایا ڈاکٹروں کے پاس روزانہ آتے جاتے رہو, کوئی شفا ہو رہی ہوگی. صرف آنے جانے سے کیا ہوگا, ارے تمہارا زکام بھی اچھا نہیں ہوگا جب تک کہ ڈاکٹر سے مرض بیان کر کے دوا نہ لو. فرمایا اللہ والوں کے پاس پیر کے پاس روزانہ ساتھ میں رہنے سے اور میری سائیکل گھسیٹنے سے کچھ نہیں ہوگا جب تک کہ اپنی اصلاح کی فکر نہ کرو. سخت طریق پر ہماری پکڑ کی. جب میں چھوڑنے گیا پھر سہارنپور تو کہنے لگے حضرت کہنے بہت داد دیا. میں نے کہا حضرت آپ کی صلواتیں ہمارے لیے سوغات ہے, آپ کا داتنا ہمارے لیے تو سوغات ہے, ہماری تربیت کون کرے گا, ہمیں کون بنائے گا, یہ غرور تکبر سے کون نکالے گا, ہمیں توازو کی زندگی میں کون لے جائے گا اگر ہمارے بڑے ہمیں اس طرح پر نہ داتے. بہرحال مصلحانہ زندگی حضرت کی ایسی تھی کہ اس طرح تربیت فرماتے تھے, اس طرح پر. ایک مرتبہ حضرت مفتی احمد صاحب خلوت میں ملنے کے لیے آئے تو میں نے کہا حضرت مفتی صاحب تشریف لائے اور کچھ بات کرنا چاہتے, کہا اچھی بات ہے بلا لے. بلا لیا, پھر کہنے لگے احمد سنو. پھر کچھ باتیں ہوئی, اس میں حضرت نے خاص طور پر جملہ فرمایا احمد تربیت اولاد پر نگاہ رکھو, تربیت اولاد پر نگاہ رکھو. اور پھر فرمایا علماء کا حال یہ ہے کہ اپنی اولادوں کی فکر نہیں کرتے. تربیت اولاد پر نگاہ رکھو. اس طرح کے کئی اس انداز سے حضرت تربیت فرماتے تھے کہ دل کو کبھی چوٹ بھی نہیں لگتی تھی. محبت اور پیار کے اندر بہت اچھے انداز میں تربیت فرمایا کرتے تھے. تو حضرت کی مصلحانہ زندگی, فقیرانہ زندگی, زاہدانہ زندگی, محدثانہ زندگی, فقیہانہ زندگی, یہ کتنے پہلو ہے. یہ تو میں نے صرف نمونے پیش کیے ہیں, ورنہ حضرت کی زندگی ایک عظیم الشان زندگی تھی, ایک پاکیزہ زندگی تھی. اس سے بڑھ کر میں آپ کو کیا بتاؤں کہ بلوغ سے لے کر آج وفات تک اجنبی عورت کا منہ, اجنبی عورت تو درکنار, 10 سال سے بڑی بچی کا منہ بھی نہیں دیکھا بلوغ سے لے کر آج تک. 6 سال کی بچی کو بھی جب لے جاتے تھے تو حضرت کہتے تھے ان کو ہٹا لو, ان کو سامنے سے ہٹاؤ, میرے سامنے ایسی بچیاں نہ لایا کرو. حالانکہ 6 سال کی بچی میں کیا پردہ ہوتا. کچھ عورتیں بیعت ہونے آئی تو میں نے کہا حضرت کچھ عورتیں بیعت ہونے آئی ہیں, تو کہا دیوار کے پیچھے بھی تھا. میں نے کہا حضرت پردے میں ہے, تو کہا پردے میں ہے میں نہیں دیکھتا, وہ تو مجھے دیکھ رہی ہے. فرمایا میرے نزدیک دونوں طرف سے ممنوع ہے, پردے میں بھی تھا. اور پھر اس کے بعد حضرت نے بیعت کے کلمات بلوا لیے. اور حضرت جب بھی تلقین فرماتے تھے, میں آپ کو بھی کہتا ہوں وہ باتیں, حضرت جب بھی تلقین فرماتے تھے کہ کیا عمل کرو گے تو حضرت فرماتے تھے رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. فرمایا یہ دعا بھی ہے اور استغفار بھی ہے, کثرت سے پڑھو رحم بھی ملے گی توبہ بھی ملے گی. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. پھر فرماتے تھے استغفار کثرت سے کرو, فرماتے تھے درود شریف کثرت سے پڑھو, اور چوتھی بات حضرت فرماتے تھے قرآن شریف کو خوب پڑھو. جب بھی کوئی جاتا تھا حافظ ہو, ایک لطیفہ یاد آیا, فرمایا حافظ ہو, انہوں نے کہا عالم ہوں. کہا چل احمق, میں نے یہ پوچھا کہ عالم ہے, میں نے پوچھا حافظ ہو, تو کہا نہیں. پھر دوسرے سے پوچھا حافظ ہو, کہا جی. فرمایا نوافل میں روزانہ ایک پارا پڑھو. اور عوام کو کہتے تھے اندر دیکھ کر ایک پارا. حضرت کا معمول یہ تھا اس رمضان کی عید تک کا, عید کے بعد کا میں نہیں کہہ سکتا ہوں, عید تک کا معمول یہ تھا کہ روزانہ 3 پارے پڑھتے تھے. ابھی تک کا معمول,
روزانہ تین پاروں کا معمول تھا. تو یہ حضرت کے وظائف تھے جو دیا کرتے تھے. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین, کثرت سے استغفار, کثرت سے درود شریف اور تلاوت قرآن کی بڑی فکر ہوتی تھی. فرماتے تھے تلاوت قرآن خوب کرو. اور کئی مسائل ہے بخاری شریف کے جو خواب میں براہ راست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حل فرمائے. کئی خواب ہے اللہ کے نبی کو تو بار بار خواب میں آپ نے زیارت فرمائی. ایک مرتبہ روایت آئی, شروع شروع بخاری شریف کا زمانہ تھا, ایک دو بات عرض کر دوں. بخاری شریف کا زمانہ تھا, روایت جب آئی کہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پیالے میں پانی ہاتھ رکھا اور پانی ابلنے لگا, تو وہاں محدثین بحث کرتے ہیں کہ پانی بر رہا تھا یا انگلیوں سے پانی نکل رہا تھا. عام علماء فرماتے ہیں کہ انگلیوں سے نکل رہا تھا, اس لیے کہ کمال معجزہ تب ہی ہے. اور شیخ الاسلام ابن تیمیہ فرماتے ہیں کہ پانی بر رہا تھا. شیخ نے درس میں ابن تیمیہ کی تردید کی اور فرمایا پانی سے پانی کا بڑھنا کمال نہیں ہے, وہ تو کنویں میں بھی بڑھتا ہے, یہاں تو اصل معجزہ بتانا تھا. کمال معجزہ یہ ہے کہ انگلیوں سے نکل رہا ہو. یہ بات درس میں فرمائی. رات میں دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے, پیالہ ہے اور ہاتھ رکھا ہوا ہے اور پانی بڑھ رہا ہے. حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ حیات تھے, حضرت کو یہ خواب پوچھا تو حضرت نے فرمایا کل کیا سبق پڑھایا تھا یونس تم نے, تو پورا سبق ریپیٹ کیا. جب اس حدیث پر پہنچے تو حضرت نے فرمایا کہ اللہ کے نبی تجھے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ امر موہوم ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پانی بھر رہا ہو اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انگلیوں سے نکل رہا ہو. ایک پر تیقن کر کے دوسرے کی تردید کیوں کی, نبی تجھے یہ بتانا چاہ رہے. ایسے کئی خوابات ہیں. اور استحضار روایت جیسے ابھی حضرت مولانا نے کہا, استحضار روایت تو یہ تھا کہ حضرت شیخ اپنی مجلس میں کہتے تھے ابھی یونس یہ روایت کہاں ہے, حضرت کہتے تھے حضرت فلاں فلاں جگہ پر یہ روایت ہے. یہ طالب علمی کے زمانے کا آپ کا حافظہ تھا کہ وہ روایت بیان کرتے چلے جاتے تھے, اور اسی لیے حضرت نے اعتماد کر کے آپ کو بخاری شریف دی. تو بہرحال کئی مرتبہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی زیارت اور اللہ کی زیارت بھی دو مرتبہ ہوئی. اللہ کی زیارت بھی آپ نے خود ایک مرتبہ تذکرہ فرمایا. مولانا اسماعیل صاحب واری علیہ الرحمہ جو انگلینڈ میں انتقال کر گئے, سلسلہ نقشبندیہ کے حضرت پیر غلام حبیب صاحب رحمت اللہ علیہ کے اجل خلفاء میں سے, جن کا ایک بڑا بچیوں کا دارالعلوم ہے لنکاسٹر میں, حضرت مولانا اسماعیل صاحب کے سامنے شیخ نے خود کہا تھا کہ کچھ رب کریم کی زیارت اس حادث کو بھی ہوئی. تو میرے بھائیو آخر اس سے قرب ہوگا تبھی تو زیارت کا مسئلہ ہوا, اس سے نبی سے تعلق ہوگا تبھی تو زیارت کا مسئلہ ہوا. اور اتنی زیارتیں کہ ہماری عقلیں حیران ہیں. میرے بھائیو ایسی شخصیت دنیا سے روانہ ہو گئی, ایسی شخصیت دنیا سے روانہ ہو گئی, 50 سال بخاری شریف پڑھائی. اور حضرت شیخ نے اس وقت خط لکھا تھا کہ میرے تدریس کے 46 سال ہوئے اور اس میں میری بخاری کے 41 سال ہوئے. شیخ نے اس میں لکھا اور جب تم 46 سال پڑھاؤ گے تو مجھ سے آگے ہوں گے اور اللہ تمہارے علم میں برکت دے. یقیناً حضرت شیخ زکریا نے 41 سال بخاری شریف پڑھائی اور شیخ یونس صاحب نے 50 سال بخاری شریف پڑھائی, اور تدریس کے کل 55 سال کے قریب ہوئے. یعنی 55 سال آپ نے پڑھایا, پہلے 4 سال اور کتابیں, اور 1388 سے لے کر آج 1437 تک مسلسل بخاری شریف کا درس دیتے چلے آئے. ایسی مقدس ہستی دنیا سے روانہ ہو گئی. اللہ تعالیٰ نے عجیب و غریب زندگی عطا فرمائی تھی, نکاح بھی نہیں کیا, بغیر نکاح کے زندگی گزار دی. علم حدیث سے حدیث فرماتے تھے میں نے کتابوں سے شادی کر لی ہے, میں نے بس ایک ہی جملہ تھا میں نے کتابوں سے, اور اسی میں زندگی آپ نے گزار دی. اور اسی کے ساتھ ہمارے مولانا اسماعیل صاحب بدات رحمت اللہ علیہ, وہ بھی حضرت شیخ کے خلیفہ میں سے تھے, بڑے زاہد, بڑے نیک, بڑے متقی, ہر وقت قرآن پڑھنے والے, تلاوت کرنے والے, مدینۃ المنورہ میں پوری زندگی گزار دی اور وہیں پر نبی علیہ السلام کے دیار میں کل ہی وہ اللہ کے پیارے ہو گئے. ہر وقت تلاوت قرآن, اور دونوں حضرت شیخ کے خلیفہ تھے, دونوں ہی چہیتے تھے, دونوں ہی پیارے تھے. اور میں ایسے موقع پر میرے رفیق, میرے دوست جو
مجھے تعزیت کے لیے فون کر رہے ہیں، میں ان کو کہہ رہا ہوں کہ اس وقت تو پوری امت تعزیت کی مستحق ہے، سبھی کو تعزیت کی ضرورت ہے ان شخصیتوں کی بنیاد پر، ہمارے مولانا یونس سلمہ، میں کبھی بھی ان کو بھول نہیں سکتا، میرے حضرت کی بہت خدمت کی، انہوں نے بہت خدمت کی، بہت خدمت کی، حضر و سفر کے اندر، مدینے اور مکے کے اندر ایسی خدمت کی ہے، ایسی بے لوس خدمت کی ہے، اپنی دولت لتا دی، اپنے جان مال کو لتا دیا، اور ویل چیئر لے کر، ابھی تیسرے سال کا حال یہ کہ عرفات سے چلی بس اور رات 2:30 بجے تک صرف آدھا کلومیٹر چل کر بس رک گئی، اور رات 2:30 بجے عرفات سے لے کر مزدلفہ تک 10-12 کلومیٹر ویل چیئر کو گھسکتے ہوئے تشریف لائے، کوئی معمولی بات نہیں ہے، وہاں کے حالات جو سامنے ہیں، راستے میں لوگ سوئے ہوئے ہیں اور ویل چیئر کا گھسیتنا، اور پھر انہی حالات کے اندر حضرت کو عمرہ کرانا اور طواف کرانا اور سعی کرانا اور جمرات پہ لے جانا، بہت عجیب و غریب اس اللہ کے بندے نے خدمت کی ہے، اللہ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے، اور حضرت کے جتنے مجازین ہیں، جتنے خلفاء ہیں، جتنے شاگردان ہیں، جتنے مریدین ہیں، بہت زیادہ، ایک بہت بڑا حلقہ ہے حضرت کا، بہت بڑا حلقہ ہے، جن کو حضرت روتا ہوا چھوڑ کر اس دنیا سے تشریف لے گئے، حضرت ماں عبد الرحیم صاحب، ہمارے مطالعہ علیہ الرحمہ، جو ہمارے حضرت مولانا محمد یوسف صاحب دامت برکاتہم العالیہ کے بڑے بھائی، چپاتا میں جب دارالعلوم قائم کیا تھا تو بڑی مزے کی بات، حضرت عبد الرحیم صاحب کو انتہائی مجھ سے قلبی تعلق تھا، تو میں سہارنپور تھا تو مجھے کہا کہ شیخ سے کہو کہ تمہیں چپاتا آنا ہے، تو میں نے شیخ سے کہا، شیخ کہنے لگے کہ تو دعوت دے رہا ہے، اصل تو ان کو دعوت دینا چاہیے، تو میں نے باہر نکل کر حضرت عبد الرحیم صاحب کو فون کیا تو کہا میرا بیٹا عبد الرشید تو دعوت دے گیا ہے، تو میں نے کہا حضرت مولوی عبد الرشید دعوت دے گئے، کہنے لگے بیٹا بیٹا ہوتا ہے، باپ کی موجودگی میں بیٹے کا اعتبار نہیں ہوتا ہے، پھر مجھے کہنے لگے کہ جب باپ موجود ہے تو بیٹا میراث سے محروم ہوتا ہے، تو میں نے پھر حضرت عبد الرحیم صاحب کو فون کیا تو کہا کہ وہ دونوں ساتھی تھے، ایک پیر کے دونوں مجاز تھے، مجھے کہنے لگے کہ مجھے گجراتی میں کہا کہ کہہ دے کہ تم کو چپاتا نہیں آنا ہے، مجھے کوئی ضرورت نہیں، میں نے کہا حضرت آپ کہہ سکتے ہیں، میں تھوڑی کہہ سکتا ہوں، میرے تو استاد ہے، پیر ہے، شیخ ہے، آپ، میں نے کہا آپ دعوت دے دیجئے دو کلمات، پھر کہا اچھا فون دے، تو حضرت عبد الرحیم صاحب نے کہا کہ آپ کو چھپاتا آنا ہے، تو کہا اب ہوئی دعوت، اس کے بعد تو دونوں بزرگ فون پر بہت زیادہ مذاق کرتے رہے اور بہت زیادہ 15-20 منٹ تک گفتگو کرتے رہے، حضرت شیخ کی یادیں کرتے رہے اور بہت ساری باتیں، بہرحال اولئک آبائی فجئنا بمثلہم، یہ ہمارے بڑے تھے جو دنیا سے رخصت ہوتے جا رہے ہیں، فتنوں کے دروازے کھلتے چلے جا رہے ہیں، ان بزرگوں کی دعاؤں سے، فتنوں سے ہم بچتے ہیں، میرے بھائیو جو اللہ والے اس وقت زمین پر موجود ہیں ان کی قدر کرو، ان کی قدر کرو، ان کے نقش قدم پر چلو، ان کے طریقوں پر چلو، وہ جو بتائیں اس کے مطابق زندگی گزارو، ان کی زندگیوں میں اللہ اللہ کا نبی ہوتا ہے، اللہ کی باتیں ہوا کرتی ہے، اللہ جل شانہ ہم تمام کو اپنے بزرگوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور حضرت کی، حضرت مولانا اسماعیل صاحب کی، اور ابھی ایک تذکرہ ہوا حاجی سکندر صاحب، بہت عجیب و غریب شخصیت تھی، تامل ناڈو میں کل ان کا بھی انتقال ہو گیا، قوم کے ہمدرد، قوم کے خیر کا، پاکستان میں کئی علماء کا انتقال ہوا ہے، اللہ سبھی کی قبروں کو نور سے منور فرمائے، سب کے درجات کو بلند فرمائے، میں نے بطور نمونہ کے 2-4 باتیں کہی ہے، ورنہ شیخ کی زندگی ایک بہت بڑی ہے جس سے ہمیں بہت کچھ رہنمائی ملتی ہے، حق تعالی جل شانہ ہمیں اپنے اکابر کی زندگی پر عمل کرتے ہوئے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے، دوبارہ میری علماء سے گزارش ہے آپس کے اختلاف سے بچو، محبت سے رہو، پیار سے رہو، ایک دوسرے کی تنقید نہ کرو، ایک دوسرے کی بدنامی کا کوئی لفظ ہم استعمال نہ کرے جس کی وجہ سے ہمارے ہی ہم جنس، ہمارے ہی علماء کا دل دکھ جائے اور ان کے دلوں کو ٹھیس پہنچے، اختلاف ہوتا ہے، آپس میں خود مل لو، آپس میں مل کر مسئلے کو حل کرو، کبھی تکبرانہ کلمے نہ بولو، برائیوں کی باتیں نہ کرو، بہت شان ہم اپنی نہ بتائیں، میرے بھائیوں ہماری کیا شان ہو سکتی ہے، کل کو قبر میں جانا ہے،
اللہ کے سامنے ہم سب کو حاضر ہونا ہے. تکبرانہ کلمات سے باز آئیں, ہمارے بزرگوں کے نقش قدم پر چلیں. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی النبی الکریم, درود شریف پڑھنے اللہ صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا. اللهم